नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुबह खैर अस्सलामु अलैकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग J&K जम्मुक रुत बाबरकत दो अक्टूबर के रेतुक 15 तारीख 1486 हिजरी के रबीउ सानियुक 21 तारीख हस्ब दस्तूर हस्ब मामूल सब्बित आज बे तुनिस खदमत में हाजिर गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्रामों का नौ शुमार है था। गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम की खूबियों और खुसूसियात में एक खूबी ये है कि हम कई ऐसे मौज़ूआत कई ऐसे मसाइल और मामलात के हवाले से बात करने की कोशिश करते हैं जिन मसाइल और मामलात के हवाले से कभी कभार आपकी तवज्जो भी मबजूल होती है, लेकिन आज कल की इस भागम दौड़ वाली ज़िंदगी में आपके पास कोई ऐसा शख्स होता नहीं जिससे आप वो मसाइल और वो मामला डिस्कस कर पाते। सभी लोग अपनी अपनी ज़िंदगी में बड़े मशगूल और मसरूफ़ हो चुके हैं, लेकिन चूँकि गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम के जो देखने वाले हैं आप हमारी इस एक्सटेंडेड फैमिली का हिस्सा हैं, तो हमारे जहन में जब कोई ऐसा मसला उभरता है या हमारी नज़रों से जब कोई ऐसा मसला गुजरता है तो हम कोशिश करते हैं कि दिल खोल के आपके साथ बात करें। पिछले कई दिनों से सोशल मीडिया पर एक मसला जो है उस हवाले से लोग कई रील्स शेयर कर रहे हैं, अपने ख़यालात और इस्तफसारात बयान कर रहे हैं। वो मसला है एग्रीकल्चरल लैंड के कन्वर्जन का। जिस तेज़ी के साथ हम एग्रीकल्चरल लैंड को कन्वर्ट कर रहे हैं और एक कंक्रीट जंगल बना रहे हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स तामीर कर रहे हैं और बाकी चीज़ों के लिए इस लैंड को इस्तेमाल कर रहे हैं, इससे एक बड़ा मसला आने वाले दिनों में खुराक के ताल्लुक से पैदा हो सकता है। और इस हवाले से हालांकि कई सियासतदानों ने भी सोशल मीडिया पर आके बातें की, आम लोग भी एक अलग अंदाज से हम कह सकते हैं कि मजाकिया अंदाज में इस मसले के ताल्लुक से बात कर रहे हैं कि बड़ा अच्छा है जी, आप वाजवान एंजॉय करें, आप खूब ऐश करें और ज़मीनों को बेचते रहें, ज़मीनों को कन्वर्ट करते रहें। हालांकि इस हवाले से कई कवानीन बने हुए हैं, लेकिन उन कवानीन पर सख्ती से अमल पैरा होने की ज़रूरत है और हम उम्मीद रखेंगे कि जो नई हुकूमत तश्कील दी गई जम्मू कश्मीर में, इस हवाले से वो ज़रूर इक़दामात उठाएंगे, क्योंकि हम ये समझते हैं कि गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम का जो प्लेटफॉर्म है बहुत ही मौसर प्लेटफॉर्म है और बरसर इक़्तिदार बरसर इख्तियार हज़रात और ख़वातीन तक जब हम बात पहुँचाते हैं तो बातों पर ज़रूर अमल पैरा होने की कोशिश की जाती है और ऐसे मसाइल के ताल्लुक से हल तलाश करने की कोशिश की जाती है। तो उसी उम्मीद के साथ आज हम दोबारा जो एट द हेल्म ऑफ अफेयर्स लोग हैं उनसे गुजारिश करते हैं कि इस मसले की तरफ तवज्जो मबजूल करके जो कवानीन बने हैं उन कवानीन पर सख्ती से अमल पैरा होने की लोगों को तलकीन भी करें, बल्कि इंश्योर करें कि लोग इस पर अमल पैरा हों। हर दिन की तरह आज भी दो मेज़बान आपकी खिदमत में रहेंगे बराबर 9 बजे तक। आप जानते हैं कि एक मेहमान शख्सियत से हम आपकी मुलाकात भी कराते हैं, कभी कभार ऐसा भी होता है कि दो मेहमान शख्सियात होते हैं हमारे साथ, लेकिन आज तो खैर एक ही मेहमान का हमने इंतखाब किया है। अखबारात की सुर्खियाँ और अपडेट्स मौसम के हवाले से, हमारे यहाँ की नेशनल हाईवेज़ के हवाले से, ये सब कुछ भी होगा। मेरे हमरा रहेंगी आज के शुमारे में हुमैरा शफी। अस्सलाम वालेकुम, आप ठीक हैं? घर में सभी ठीक? बस शुक्र खुदा का। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, एक बार फिर से खैर मकदम और इस्तकबाल करते हैं आप सभी का आपके अपने मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K में। नाज़रीन कहते हैं अगर आप अपनी ज़िंदगी को और ज़्यादा खूबसूरत बनाना चाहते हैं उसके लिए सब्र करना सीखो, बर्दाश्त करना सीखो। कभी कभार ऐसा भी होता है कि हम सुनते हैं कि किसी ने हमारे बारे में कुछ बुरा कहा है। ऐसी बातों से फ़र्क नहीं पड़ता, फ़र्क महज सिर्फ इस बात से पड़ता है कि हमारा जो क्रिएटर है, हमारा जो बनाने वाला है, वो क्या सोचता है हमारे बारे में। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने रब को मनाएं, रब को राज़ी करें, क्योंकि हम जितना भी अच्छा लोगों के लिए करते हैं वो कोई ना कोई खामी ज़रूर निकालते हैं, बट वी शुड कीप ऑन डूइंग गुड। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह और अल्लाह के महबूब आपसे मोहब्बत करें, उसके लिए आपको हमेशा सच बोलना चाहिए, हर एक हाल में सच बोलना चाहिए। आज दिन के हवाले से भी मज़ीद बताना चाहेंगे, आज दुनिया भर में इंटरनेशनल आर्टिस्ट डे भी मनाया जा रहा है, जिसकी शुरुआत एक कैनेडियन आर्टिस्ट ने 2004 से की थी। नाज़रीन आज के दिन पर तमाम जितने भी आर्टिस्ट्स हैं
उनके काम को, उनके कंट्रीब्यूशन को हम सभी सेलिब्रेट करते हैं। वैसे मुझे लगता है न सिर्फ आज के दिन पर बल्कि हमेशा हमें सेलिब्रेट करना चाहिए आर्टिस्ट्स के कामों को, क्योंकि वो हमारे लिए बहुत मेहनत करते हैं, हमें खुश करने के लिए, हमें एंटरटेन करने के लिए। और अगर ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारे बच्चे हैं, हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने बच्चों को पहले से ही क्रिएटिव बनाएं, ताकि वो बड़े होकर कुछ अलग करें, आउट ऑफ बॉक्स सोचें। वेरी राइट, वेरी ट्रू। और इस हवाले से पहले भी कई बातें हुई हैं कि स्कूलों में उस किस्म का माहौल कायम करने की ज़रूरत है जिस माहौल में अगर बच्चे के अंदर छिपी कोई फ़नी सलाहियत है, कोई तख्लीकी सलाहियत है, उस सलाहियत को उभारा जाए, निखारा जाए। और जिस तरह आपने जिक्र किया कि आज आर्टिस्टन हुंद दोह तो अगर कशिश चैनल हज कत करो, दूरदर्शन कत करो, ये सत मुंसलिक सन हथवाद सासवाद आर्टिस्ट रोदमित वनकस तक लगातार कोशिश कर तिमन मज सुई जोश तो जज्बा। हालांकि तिमन पे वारियाह मुश्किलात आय तिमन दरपेश, वारियाह परेशानी पे तिमन बर्दाश्त करने, मगर तम बावजूद तिमन मज बराबर सो जोश बरकरार। परवरदिगार थन तम सही सलामत। अज दोह तुह सठा मुबारकबाद। थो वमेद युस तुहद कंट्रीब्यूशन सु पज पे अवामी सतह पे एप्रिशिएट कर। वन तुम वारियाह कह डिजर्व कर तुम मोल कह, मगर थो पूरा वमेद युस हुकूमत आम लुक तिम थवन तमिक ख्याल। तिकाज हकीकत ये है कि एक आर्टिस्ट जो है एक कौम का सही असासा होता है, अहम असासा होता है, और इनकी कदर करना, इनका इकराम करना बेहद ज़रूरी है। तो एक दफ़ा फिर आपको आज के दिन की बहुत बहुत मुबारकबाद। जुमा के दिन एहतमाम होता है नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आज ये ख़ास इंतखाब होगा, लेकिन उससे कबल मौसम के हवाले से क्या जानकारियाँ हैं? जी बिल्कुल नाजरीन, आपको बताना चाहेंगे कि आज हमारे यहाँ श्रीनगर का मौसम खुशगवार ही रहेगा। दर्ज हरारत की बात की जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा 24, कम से कम 11 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। जम्मू में ज़्यादा से ज़्यादा 32, कम से कम 18 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का। शहराओं के हवाले से भी बताते चले, आज नेशनल हाईवे 44 पर एज वेल एज मुगल रोड पर भी छोटी और बड़ी गाड़ियों को दोनों तरफ से चलने की इजाज़त दी गई है। मज़ीद इतलात के लिए दिए गए नंबरात जो कि आपके टेलीविजन स्क्रीन पर अभी दस्तयाब हैं, उनसे भी आप राबिता कर सकते हैं। जी। मेरे रसूल की निस्बत तुझे उजालों से, मेरे रसूल की निस्बत तुझे उजालों से, मैं तेरा जिक्र करूं सुबह के हवालों से। न मेरी नात की मोहताज ज़ात है तेरी, न मेरी नात की मोहताज ज़ात है तेरी, न तेरी मदा है मुमकिन मेरे ख्यालों से। प्रोग्राम का आगाज़ नाते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। सुछूक सरी खुदाई हुंद मुकर्रम या रसूल अल्लाह। सुछूक सरी खुदाई हुंद मुकर्रम या रसूल अल्लाह। मुजस्सम पार सई हुंद मुअज़्ज़म या रसूल अल्लाह। तमन्ना काबा को सैनस सीखना खई सलम सीनस। तमन्ना काबा को सैनस सीखना खई सलम सीनस। फिदा छी गर्दिना लैनस चकम कम या रसूल अल्लाह। फिदा छी गर्दिना लैनस चकम कम या रसूल अल्लाह। मैं अज़ताम
आहात ओशिमा थुक अच्छो मंज आब शारा पुक मैं अजताम आहात ओशिमा थुक अच्छो मंज आब शारा पुक मिल गिथ जन बहारन छुक ये शबनम या रसूल अल्लाह मिल गिथ जन बहारन छुक ये शबनम या रसूल अल्लाह सठा गफलत मैं नादानस गयम फजिल मैं बेजानस सठा गफलत मैं नादानस गयम फजिल मैं बेजानस वन रोजम ता अबद पानस वन रोजम ता अबद पानस यो है गम या रसूल अल्लाह वन रोजम ता अबद पानस यो है गम या रसूल अल्लाह यो है गम या रसूल अल्लाह। एक बार फिर से खैर मकदम करते हैं आप सभी का आपके अपने मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K में। याद दिलाना चाहेंगे आप इस प्रोग्राम का लाइव टेलीकास्ट DD कशिर के अलावा YouTube पर भी देख सकते हैं एंड इनफैक्ट हमारे अभी तक के सारे एपिसोड्स YouTube पर मौजूद हैं। नाज़रीन, आज भी एक खास मेहमान से आपकी मुलाकात कराएंगे, लेकिन यू हैव टू वेट फॉर दैट। एक ब्रेक के लिए रुकते हैं, मिलते हैं एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। स्टे। कितने अखबार हैं? कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बना। वेलकम बैक गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम के आज के शुमारे में भी मेहमान से मुलाकात का हमने पूरा इंतज़ाम रखा है, लेकिन आज इनके तारुफ में हम कुछ नहीं कहेंगे। आज ज़रा मुख्तलिफ अंदाज से अपने मेहमान का तारुफ आपकी खिदमत में पेश करते हैं। मेहमान जब ख़ुद एक बहुत अच्छी मुकर्रिर हों, मेहमान जब ख़ुद एक बहुत अच्छी ऑरिएटर हों, तो हम भला उनके बारे में क्या कहें, कैसे कहें और क्या क्या कहें। तो आज ये जिम्मेदारी हम उन्हीं को सौंपते हैं। आज हमारे स्टूडियोज़ में हमारी मेहमान हैं सालेहा जी। गुड मॉर्निंग एंड थैंक यू फॉर हैविंग मी हियर। ये बहुत अच्छा किया आपने कि आपने मुझ पे छोड़ दिया। हमारी जिम्मेदारी थोड़ी कम होगी। बिल्कुल, क्योंकि क्या हो रहा है एक दो दिन से कि जैसे भी इंट्रोड्यूस कर रहे हैं मुझे पहचान में नहीं आ रहा कि वो कौन है जिसके बारे में बोलने जा रहा है। ये मैं तो नहीं हूँ। और बहुत ज़्यादा हो रहा है कि सच में लग रहा है कि ये तो ज़्यादा हो गया, ये कौन है। और अगर आप आज मुझे पूछेंगे अजहर कि मैं कौन हूँ, तो मैं कहूँगी मुझे नहीं पता, मैं शायद सालेहा भी नहीं हूँ। हाँ, ऑनेस्टली आई सीरियसली डोंट नो। आई हैव कम टू अ स्टेज इन लाइफ, आपका एक ऐसा मुकाम आता है आपकी ज़िंदगी में कि आपको समझ में ही नहीं आता कि आप कौन हैं। जो आप थे, जो नाम दिया गया, जो आप कर रहे थे, करियर, एम्बिशन, I think that takes a backstage
اور آپ کچھ اور ہی کرنا شروع کر لیتے ہیں اور آپ کو پتہ ہی نہیں لگتا. آئی ایم اسٹل ٹرائنگ ٹو انڈرسٹینڈ کہ میں کون ہوں. تو چلیے, یہ بڑا فلسفیانہ معاملہ آپ نے چھیڑ دیا ہے کہ انسان کو جب خود نہ پتا ہو کہ میں کون ہوں, مجھے کہاں جانا ہے, مجھے کیا کرنا تھا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ انسان اپنی زندگی میں جو بھی کرتا ہے اس میں اس کی اپنی مرضی کم ہی چلتی ہے, یہ چلانے والا کوئی اور ہے. بالکل جس طرح وہ چاہتا ہے ویسے آپ کو وہ چلاتا ہے. بالکل. یہ بتائیے گا ہمیں ایٹ لیسٹ کہ آپ کی شروعات ہوتی کہاں سے ہے, کس ماحول میں آپ کی شروعات ہوتی ہے. آپ ایک خاص مضمون میں, ایک خاص سبجیکٹ میں آپ ایک ایکسپرٹ ہیں, تو آپ کے اس کام کے حوالے سے بھی ضرور ہمارے ناظرین کو ہم آگاہ کریں گے اور اس سے بڑا فائدہ بھی ہوگا ہمارے دیکھنے والوں کو. یہ بتائیے گا کہ اسکولنگ وغیرہ کہاں پر ہوئی آپ کی؟ میری پیدائش یہاں کی ہے, کشمیر کی, سری نگر کی. اچھا. اور میری اسکولنگ مالنسن گرلز اسکول میں ہوئی, اور پھر اس کے بعد انٹرنس وغیرہ ایگزامینیشنس کے ساتھ میرا سلیکشن ایگریکلچر میں ہوا. سو آئی شفٹڈ ٹو جموں, دیٹ واز دی فرسٹ شفٹ. تو وہاں سے گریجویشن ہوئی, پھر اس کے بعد پوسٹ گریجویشن وہ یہیں سے ہوئی, اسکاس سے. پھر میں نے ڈاکٹریٹ کیا پنجاب ایگریکلچر یونیورسٹی لدھیانہ. پھر پوسٹ ڈاک وغیرہ اور ریسرچ ایکسپیرینس کے لیے IRI, انڈین ایگریکلچر ریسرچ انسٹیٹیوٹ, نیو دہلی. Then after that I chose MNCs. مجھے ملٹی نیشنل کمپنیز میں کام کرنے کا زیادہ جنون تھا. تو ہمیشہ آپ یہ سمجھے کہ دنیا رائٹ سوچتی ہے, آئی تھنک لیفٹ, ایسا کچھ ہے. تو MNCs کے ساتھ, 2 میجر MNCs کے ساتھ کام کیا, بیچ میں منسٹری آف ایگریکلچر کے ساتھ کام کیا. اس کے بعد سوچا کہ کام چھوڑ دیتے ہیں, کچھ اور کر لیتے ہیں, تو کچھ اور کر رہے ہیں. ریسرچ کے حوالے سے بتائیے گا, آپ کی اسپیشلٹی کون سے سبجیکٹ میں تھے؟ میں ڈاکٹریٹ اینڈ پوسٹ ڈاکٹریٹ ان پلانٹ بریڈنگ اینڈ جینیٹکس. اچھا. سو آئی ایم اے جینیٹسٹ اینڈ اے پلانٹ بریڈر, مالیکولر پلانٹ بریڈر فار سم پارٹ آف اٹ. تو میرا PhD کا ریسرچ اگر ہے تو وہ ویٹ پہ تھا. دیٹ واز اے ویری ویری ایمبیشیس ٹاپک. اینڈ دین ورک ایکسپیرینس رائس ہائیبرڈس. Because I'm MNCs میں تھے, so we used to work on hybrids. اچھا ڈاکٹر صالحہ, مےٚ چھِ اَمہِ کَتھِ ہٕنٛز سٮ۪ٹھاہ خوشی زِ آز کل چہِ دور چہِ یِم زن سانہِ ماڈٲرن کورِ چھِ, خاص کر کٔشیٖر سۭتۍ یِہُنٛد تعلق چھُ, تِمن چھِ پننہِ ماجہِ زیوِ منٛز کتھ کَرٕنۍ کُنہِ کُنہِ ساتہٕ بڑٕ ہتک ہیوٗ باسان. شاید تِمن کُس تامتھ احساسِ کمتری ذہنس منٛز یُس چیٖز تِمن یہِ کرنس پٮ۪ٹھ مجبوٗر کران چھِ. ادروایز چھِ أسۍ سٲری زانان زِ پننہِ ماجہِ زیوِ ہٕنٛز کۭژاہ اہمیت چھِ آسان. اگر نہٕ اہمیت آسہِ ہے کینٛہہ تیٚلہِ ما تُلہن عمر عبداللہ صٲب حالٕے کٲشِر پٲٹھۍ حلف, اسمبلی ممبر سٕنٛدِ حیثیت تُل تِمو کٲشِر پٲٹھۍ حلف. تہٕ تَمہِ حوالہٕ چھِ أسۍ ادبی مرکز کمرازٕکۍ مرہونی مِنت یِمو اَمہِ حوالہٕ بڑٕ کوٗشِش کٔر, بڑٕ پہل کٔر. یِم زن منتخب کرنہٕ آمٕتۍ چھِ سٲنۍ نٔے لیٖڈران اسمبلی ممبران, تِمن کٔرٕکھ گُزٲرِش زِ پننہِ ماجہِ زیوِ منٛز تُلِو حلف, تہٕ تِمو کٔر سُہ گُزٲرِش بالکل قبوٗل. تُہۍ چھِو کٲشِر پٲٹھۍ کتھ کران, فخر سان کٲشِر پٲٹھۍ کتھ کران, پریفریبلی کٲشِر پٲٹھۍ کتھ کران. یہِ چھِ سٮ۪ٹھٕے فخرٕچ کتھ, ایپرسیشنٕچ کتھ. کٔشیٖرِ منٛز چھُ اکھ ماحول روٗدمُت, سانٮ۪ن کیریَر آپشنن منٛز چھُ واریاہ اہم رول مٲلِس ماجہِ ہُنٛد آسان. مٲلۍ سٕنٛدۍ خواب یا ماجہِ ہٕنٛدۍ خواب یِم نہٕ تِمن پوٗرٕ گٔے کینٛہہ, تِم چھِ ونان میون بچہِ کرِ تِم خواب پوٗرٕ. اگر نہٕ بہٕ ہیوٚکُس پانہٕ ڈاکٹر بٔنِتھ کینٛہہ, مگر صالحہ بنہِ ڈاکٹر, حُمیرا بنہِ ڈاکٹر, اظہر بنہِ ڈاکٹر. تُہنٛدِس معاملس منٛز اوس یُس کانٛہہ مُداخلت کُنہِ جایہِ؟ شُکر خۄدایس کُن کہِ تۄہہِ دیُتوٗ مےٚ موقعہٕ کٲشِر پٲٹھۍ کتھ کرنس. پٔزۍ پٲٹھۍ دیُتوٗ تۄہہِ مےٚ شُکر خۄدایس کُن, کیازِ کہِ اکھ یُس روحانیت چھِ آسان پننہِ ایکسپریشن, یُس زن جذبات چھِ گژھان اظہار, یِم زن پننہِ مادری زبٲنۍ منٛز چھِ گژھان, تِم چھِنہٕ بیٚیہِ کُنہِ زبٲنۍ منٛز ہٮ۪کان گٔژھِتھ کِہیٖنۍ. آئی مائٹ بی اے گُڈ اسپیکر ان انگلش اور سمتھنگ اپنے اوریٹر کہاں, مےٚ چھنہٕ تہِ پاے کہِ مےٚ چھُ باسان کہِ اوریٹر چھُ سُے جو پہلے اپنی مادری زبان میں بات کر سکتا ہے, بالکل چھُ اوریشن. تہٕ بیٚیہِ چھُنہٕ موقعہٕ مِلان مےٚ کِہیٖنۍ کٲشِر پٲٹھۍ کتھ کرنس, مےٚ چھُ آسان لول ہیوٗ آمُت. ہو سکتا ہے ہر ایک انسان کے اپنے اپنے خیالات ہیں, تو یہ چھُ تُہۍ مٲنِو اَکہِ قٕسمٕچ بہٕ ونہٕ آئی ول ناٹ پُٹ اے فِنگر آن somebody اینڈ سے کہِ یہِ چھُ ہُہ تہٕ یہِ تہٕ تہِ واٹ ایور. کتھ چھِ یہِ کہِ یہِ چھِ اکھ شُرگی آسان, یہِ چھِ اکھ سٹیج آسان ییٚلہِ اِنسانس باسان چھُ کہِ مےٚ چھِ پنٕنۍ زبٲنۍ منٛز نہٕ کتھ کرٕنۍ کِہیٖنۍ, مےٚ گوٚژھ انگریٖز تگُن, مےٚ گوٚژھ اردوٗ تگُن. شُرگی, یہ بچپنا ہے. اور یہ بچپنا صرف عمر کا نہیں ہوتا ہے نا, یہ بچپنا میچورٹی کا بھی ہوتا ہے. ہتھ ؤرِس تہِ باسان کہ بہٕ گوٚژھُس آسُن, تتھ چھِ ونان شو آف. تو کوئی بات نہیں, وہ یہ بچپنے کے بہت کیٹیگریز ہیں, کبھی اور اس بارے میں بات کریں گے. تو شکر خدا کا کہ مادری زبان سے مجھے بہت لگاؤ ہے اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے اس میں بات کرنا. تو خیر بہٕ چھَس اوٚدُر پٲٹھی کتھ کران وٕنکٮ۪س تہِ.
شکر خدایس کن کہ میں پہ اوس نا امہِ قٕسمُک کانٛہہ پریشر کینٛہہ کیازِ کہ شکر خدایس کن کہ میرے فادر صاحب واز اے سوشل سائنٹسٹ. وہ ایم اے ان سوشالوجی تھے, ایم اے ان پولیٹیکل سائنس تھے, بٹ وی لاسٹ ہم ویری ینگ بس 3 ؤرِش تمہِ ساتہٕ. اٹ واز 1990. تہٕ تمہِ پتہٕ آیہِ میانہِ والدین جو میری تھی ہیں انشاءاللہ ان کی عمر دراز ہے, شمیمہ خان, تو وہ بھی اپنی بڑی کمپٹیٹیو تھیں. وہ سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں انہوں نے ایز چائلڈ ڈیولپمنٹ پروجیکٹ آفیسر شی ریٹائرڈ. ان کی مداخلت ہو سکتی تھی مگر تھینک گاڈ آئی ایم لکی کہ ان کی رہی نہیں. ہاں, انہیں ہمیشہ یہ تھا کہ آپ پڑھ لکھ کے اپنے پیروں پہ کھڑے ہو جائیں, ہے نا, تو یہ بنی قابل. وہ کہتے ہیں نا کامیابی اپنے آپ جھک مارتی پیچھے آئے گی. شی ریئلی از آف دیٹ تھاٹ. تو بہٕ چھَس نہٕ بیٚیہِ ایز اے مدر ونان کہ ایز اے ڈاٹر ونان کہ ایز اے لیڈی وین آئی سی ہر ٹوڈے مےٚ چھُنہٕ باسان آز تام تہِ وٕچھ مےٚ تِمن نِش کانٛہہ تہِ سٹرانگ لیڈی, اینڈ آئی ہیو کم اکراس مینی آنیسٹلی. تو تِم ٲسۍ میرے بڑے برٛدر ہیں, تِم ٲسۍ میٲنِس برٛدرس تہٕ مےٚ ونان کہ اسپیشلی مےٚ اکُے چیٖز کہ انڈِپینڈنس کورِ خٲطرٕ چھِ فائنینشل انڈیپینڈنس. دیٹس دا اونلی انڈیپینڈنس. بیکاز آئی تھنک ان کو اس چیز کا زیادہ علمیت تھی, ایکسپیرینس تھی, کیازکہ اگر نہ تم آسان جاب کران. سو تھینک گاڈ. سو ان کی طرف سے کوئی مداخلت نہیں تھی, ان کی طرف سے ہمیشہ سپورٹ ہی رہا. واٹ ایور آئی ڈیڈ اینی وے, میں نے ان کو کوئی کارن بھی نہیں دیا کہ وہ مداخلت کرے. شکایت کا شاید موقع بھی نہیں ملا انہیں, لیکن ایز اینڈ فار اینڈ بیونڈ ایک سٹیج آتا ہے خاندان چھو تب مداخلت ہو سکتی تھی, بٹ انہوں نے ہمیشہ مجھے سپورٹ کیا. شکر خدا. ماشاءاللہ. مگر پتہ چھُنہ آسان کہ انسانس ییٚلہِ یوٗتاہ فری ایٹماسفیر میلہِ, فری ماحول میلہِ, پتہٕ چھِ آسان انسانس پٮ۪ٹھ ذمہٕ دٲری تہِ زیادٕ زِ وۄنۍ چھُ مےٚ پانے ڈِسایڈ کرُن, اسلیے گژھِ میون ڈیسیجن آسُن بڑٕ ویبل, میون ڈیسیجن گژھِ تیُتھ آسُن ییٚمہِ سۭتۍ پتہٕ گرِکۍ تہِ پگاہ ناراض گژھن نہٕ کینٛہہ. یہِ ؤنۍتو اَسہِ زِ ییٚلہِ تۄہہِ ییٚمیُک انتخاب اوسوٕ کرُن یتھ منٛز تۄہہِ پتہٕ سپیشلایزیشن کٔروٕ, اتھ متعلق کٔروا تُہۍ کٲنٛسہِ آگاہ, کٲنٛسہِ اویئر, کانٛہہ کاؤنسلنگ گیا کِنہٕ تۄہہِ اوسوٕ اتھ متعلق کُنہِ جایہِ بوٗزمُت؟ نتھنگ لائک دیٹ. میرے ساتھ ایک چیز چلی لائف میں کہ ایز آئی سیڈ میرے بردر یا مدر تم ٲسۍ ہمیشہ ونان کہ ڈیسیجن یہ اوس نہٕ کہ بالکل فریڈم دِژ مےٚ مدر نے, نہیں ایسا کچھ نہیں. ہٹلر. ہاں, چیک اوس برابر, ہاں, تربیت ٲس برابر, محنت انہوں نے ہم پہ بہت کی, مگر شکر تھا کہ ہم نے ان کو وہ شکایت کا موقع نہیں دیا. سُہ گوٚو نیچرلی شاید, مگر چیک اوس برابر. البتہ تمن اوس یقین کہ شی ہیز اے لاٹ آف آنر فار ہر ہسبینڈ. تمن اوس باسان کہ میرے بچے جو بھی کریں گے صحیح ہی کریں گے, زیادہ مداخلت کی ضرورت پڑی نہیں. مگر یہ میں پت کریئر کو, کیونکہ میرے بردر کا بھی ایگریکلچر ہی فیلڈ تھا, ان سے میں نے ایک بار پوچھا تھا کہ کیا رٹ ایز ماسٹرس میں اسٹریم, میرا جینیٹکس کی طرف تھوڑا رجوع ہے, تو مشاورت ہوئی. ہاں, انہوں نے ایک چیز بولی صرف کہ یا جینیٹکس یا اینٹمالوجی. اوکے, سو آئی ڈنٹ چوز اینٹمالوجی, دیٹس اباؤٹ انسیکٹس. میرا بھی جینیٹکس تھا. یہ میں اکھ چیز تمن پرژھمُت. ایوری ٹائم ہی یوز ٹو ٹیل می کہ ژےٚ چھُے پنٕنۍ لائف, پنُن ڈیسیجن, پنُن دماغ, پنُن ذہن, یو شوڈ لرن ایٹ لیسٹ کہ ڈیسیجن لیتے کیسے ہیں, صحیح یا غلط بات کی بات ہے. تو شکر خدا کہ ان کی طرف سے مجھے تربیت جو ملی بردر کی طرف سے, دیٹس امیزنگ. میم, بہت سارے لوگ نہیں جانتے ہیں پلانٹ بریڈنگ اور جینیٹکس کے بارے میں, ان کی انفارمیشن کے لیے بتائیے گا کہ یہ ہوتا کیا ہے اور روزمرہ زندگی میں کہاں کہاں پہ اس کی اپلیکیشنز ہیں. بالکل سلیس اردو یا سلیس کٲشرس منٛز کینٛہہ ٹرمنالجی آسہِ اتھ منٛز سُہ یُس نہٕ تُہۍ کٲشِر پٲٹھۍ اردو پٲٹھۍ ہیٚکِو شاید پھِرِتھ کینٛہہ, مگر تمہِ پتہٕ تہِ کوٗشِش کرٕنۍ کہِ أکِس عام انسانس فکرِ ترِ. ٹھیک چھُ, بہٕ کرٕ پوٗرٕ کوٗشِش. جینیٹکس چھُ ویسے آج کل سارنٕے پاے, ہم کہتے ہی ہیں اٹس اباؤٹ جینس, چھِ ونان أمِس ہسا چھُ یِژھ نس کیازِ کہِ یہِ چھُ أمِس مٲلۍ سٕنٛز, أمِس چھُ خوٗنٕے اَمہِ قٕسمُک یہِ زن کہِ مےٚ ووٚن کہِ میانہِ مدرِ اوس واریاہ یقیٖن کہِ وۄنۍ جینز چھِ ٹھیٖک. تو جب آپ کسی کو دیکھتے ہیں, ییٚلہِ تُہۍ وٕچھان چھِو أمِس چھُ مٲلِس سۭتۍ کینٛہہ رلان, ماجہِ سۭتۍ کینٛہہ رلان, اٹ از ایگزیکٹلی سیم وتھ پلانٹس آلسو. تتہِ تہِ چھُ مول, تتہِ تہِ چھُ موج, تتہِ تہِ چھِ یِم جیٖنز گژھان ٹرانسفر, ٹریٹس گژھان ٹرانسفر ٹو نیکسٹ جنریشن. یہ چھُ جیٖنز, یہ چھُ جینیٹک میک اپ. اگر مےٚ وٕنکٮ۪س کینٛہہ چھِ لیڈرشپ کوالٹی آسہِ مےٚ میرے والد صاحب کی وجہ سے, اگر مےٚ منٛز چھُ کینٛہہ بول چال بہتر, یہ مدر کی وجہ سے ہوگا, ہے نا. مےٚ اگر کینٛہہ ہایٹ چھِ, مےٚ چھُ رنگ روٗپ کینٛہہ تہِ, یہِ چھُ. امہِ پتہٕ گوٚو بریٖڈنگ.
is like when you choose. So ये एक आर्ट की आपने बात की, ये आर्ट है, राइट. हम कहते हैं प्लांट ब्रीडिंग इज एन आर्ट मोर देन साइंस. अच्छा. کیازِ کہ تُہۍ چھِو وۄنۍ چوٗز کران, وۄنۍ چھُ منظم یور کٲشِر پٲٹھۍ, سُہ چھُ چوٗز کران أمِس لڑکس کہِ زن شوٗبہِ لڑکی مہرِنۍ. پتہٕ چھِ أسۍ سونچان کہِ کیازِ کہِ نٔو جنریشن کٲشِر پٲٹھۍ نارملی. یہِ چھُ پلانٹ بریڈنگ تہِ, یہِ چھِ اینیمل بریڈنگ تہِ, یہِ چھِ نارمل ہیومن بریڈنگ تہِ, کہ ہم چوز کرتے ہیں کہ مےٚ ہسا گوٚژھ آسُن اصل ان ٹرمز آف پلانٹس ونہٕ بہٕ. تُہۍ کٔرۍزیو اتھ لِنک پتہٕ, ناظریٖن کرن اتھ لِنک وِتھ اینیمل جینیٹکس آلسو اینڈ بریڈنگ آلسو. یہ چھُ مطلب مےٚ گژھِ پیداوار مِلُن اصل, سُہ پیرنٹ چھُ اکھ نیٚچوٗ. جی مےٚ چھِ اتھ پیداوارس سۭتۍ سۭتۍ کوٗشش کرٕنۍ, تۄہہِ ووٚنوٕ وۄنۍ گۄڈٕنیتھٕے کہ لینڈ از گیٹنگ یوزڈ اینڈ ایگزاسٹڈ, تو ہم پہ ایز سائنٹسٹ بریڈرس ایک پریشر آتا ہے کہ تۄہہِ ہسا چھو کم جایہِ منٛز زیادٕ پیداوار, ٹھیٖک ہے. پتہٕ چھُ گژھان ایڈیشنل پریشر, ڈِزیٖز, کلایمیٹ چینج, چھُنہ واریاہ فلڈ ہُہ یہِ تہِ. اُن پریشرس کے لیے چھِ پتہٕ أسۍ ایکیومُلیٹ کران تِم جیٖنز بیٚکہِ پلانٹ تھروٗ کہ اچھا یہ چھُ سٹرانگ یتھ ڈِزیٖزِ خٲطرٕ, أمِس چھِ ریزسٹنس واریاہ زیادٕ, مگر أمِس چھُنہٕ پیداوار تیوٗتاہ کِہیٖنۍ, مگر سُہ جیٖن چھِ أسۍ تپٲرۍ کِنۍ تُلان. کٔرۍ اَسہِ 2 پیرنٹ چوٗز, میل اینڈ فیمیل, وی بریڈ, کراس بریڈ, جنریشنز بلڈ اپ ہوتی ہیں, ایک ویرائٹی نکلتی ہے, ایک ہائیبرڈ نکلتا ہے. یہ چھُ جینیٹکس, یہ چھُ پلانٹ بریڈنگ, سمپل. رائٹ. تو امہِ حوالہٕ یُس تۄہہِ رِسٲرٕچ کٔروا کٔشیٖرِ منٛزٕے کِنہٕ کٔشیٖرِ نٮ۪بر؟ کیازِ کہ مےٚ کوٚر صرف ماسٹرس اٹس کاسٹ کشمیر. اس ٹائم میرا ریسرچ ماسٹرس کا چک پی پہ تھا. اوکے. سۄ کٲم چھِ مےٚ کٔرمٕژ رِسرچ ییٚتہِ. پی ایچ ڈی رِسرچ گٔے پتہٕ, یہِ چھِ رِسرچ گژھان یونیورسٹی منٛز ییٚتہِ زن تُہۍ کٔرِو پنٕنۍ ڈگری. میکس آسہِ کٲنٛسہِ سۭتۍ تۄہہِ کولیبریشن فارن یا یہاں, تو میرا اپنا ہی پی ایچ ڈی کا ٹاپک بہت ایمبیشیس تھا, سو سوری فارن لینگویج ڈاکٹر نوتیج سنگھ بینس کی. تو آئی گاٹ آل این انٹرنیشنل ایکسپوجر. رائٹ. پتہٕ کوٚر آئی ایس منٛز پوسٹ ڈاک, پتہٕ کوٚر بیٛاکھ تہِ اکھ پوسٹ ڈاک, تو پتہٕ چھِ پتہٕ یونیورسٹی منٛز کران, پتہٕ گٔے تِم. رائٹ. ڈاکٹر صالحہ, جس طرح آپ نے وجہ فرمایا کہ جس قسم کی ایڈوانسمنٹس اب ہمارے پاس ہے, جس قسم کی ٹیکنالوجی مشینری ہمارے پاس ہے, اور خاص کر جب ہم سیڈز کی بات کرتے ہیں اس معاملے میں ہم بھی دنیا کے کسی بھی خطے سے پیچھے نہیں ہیں, خاص کر جب ہم سکاسٹ کی بات کرتے ہیں, اسی طرح جو ہمارے دوسرے متعلقہ ادارے ہیں. لیکن ایک معاملہ جو اس سال سامنے آیا وہ یہ کہ ہم نے اس سیزن میں, جس سیزن میں ہمارے پاس سبزیاں کافی بڑی تعداد میں موجود رہتی تھیں اور بہت سستے داموں میں سبزیاں بکتی تھیں, لیکن اسی سیزن میں ہم نے دیکھا کہ لوگ پریفریبلی مٹن یا چکن خریدتے تھے کیونکہ سبزیوں کے جو بھاؤ ہے وہ اتنے زیادہ بڑھ گئے. تو ہمیں یہ بتائیے گا, جب ہمارے پاس ریسرچ بہت سارا ہوا ہے, جب ہمارے پاس ٹیکنالوجی ماڈرن دور کی ہے, جس طرح آپ کہہ رہے تھے بریڈنگ کے حوالے سے کہ اس قسم کی بریڈنگ کرائی جاتی ہے یا اس انداز سے فصل اگائے جاتے ہیں کہ کم سے کم زمین میں زیادہ سے زیادہ ہمارے پاس جو ہے فصل پیدا ہو. ایسے معاملات کیوں پیش آتے ہیں, ایسے مسائل کیوں پیش آتے ہیں, یہ ایک سوال بڑا حساس ہے, بڑا بھی ہے. اس کا جواب آئی ایم شیور آپ ہمیں دیں گی اور اطمینان بخش جواب ہوگا, لیکن فی الحال ہمیں رکنا ہوگا ایک وقفے کے لیے. وقفے سے لوٹ کے آئیں گے تو اس اہم سوال کے حوالے سے ڈاکٹر صالحہ کی رائے ضرور جانیں گے, ان کے استفسارات اور خیالات ضرور جانیں گے, کیونکہ اس سوال میں آئی ایم شیور آپ کا بھی بڑا انٹرسٹ ہوگا. فی الحال رکیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے. کشمیر ایک نام, ایک احساس, جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں, اور ہر گھر کی ہر دیوار میں, جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بنا. کیا آپ شوگر, کولیسٹرول اور قبض سے پریشان ہیں؟ آپ کی یہ پریشانی دور کرنے کے لیے ویدانت ہربل لے کر آیا ہے DC 99 پریمیم آیورویدک جوس. اپنے اور پریوار کی صحت کی بھرپور حفاظت کے لیے خاص کر ڈائبیٹک پیشنٹس استعمال کریں ویدانت کا DC 99 جوس. یہ جڑ سے روگ مٹائے اور آپ کی شوگر لیول کو ہر وقت کنٹرول میں رکھے گا. ویدانت DC 99 جوس وادی کے ہر یونانی اسٹور پہ دستیاب ہے. فور ٹریڈ انکوائری کال آن 7006949946. کشمیر ایک نام, ایک احساس, جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں, اور ہر گھر کی ہر دیوار میں, جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے
اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ. ویلکم بیک. دیکھ رہے ہیں آپ اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ JNK کے. ناظرین آج ہمارے ساتھ پروگرام میں جڑی ہوئی ہے ڈاکٹر صالحہ رسول ہو از اے ریسرچر. ان سے مزید اور بھی باتیں کریں گے لیکن فی الحال آپ تک پہنچاتے ہیں اخبارات کی سرخیاں. سب سے پہلے پڑھتے ہیں انگریزی روزنامے سے خبر. پولیٹیکل لیڈرز کال فار میجرز ٹو پریونٹ ٹیرر اٹیکس ان کشمیر اینڈ نیو گورنمنٹ سینٹر مسٹ اپروچ sensitive matters with careful deliberation. Jammu and Kashmir BJP chief. One more news. Public grievance cell established at CID headquarters Srinagar. جی اردو اخبار پہلے صفحے پر رقم دراز ہے. ایک ایسی خبر جو آج کے تمام مقامی اخبارات میں شائع ہوئی ہے الگ الگ سرخیوں کے تحت, اور یہ اخبار لکھتا ہے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی نئی دلی میں مصروفیات کا دوسرا دن. وزیر اعظم مودی اور وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کے ساتھ ملاقات. NDA عمر عبداللہ کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار. جموں کشمیر کی ترقی و استحکام کے لیے مرکزی سرکار پرعزم. وزیر دفاع مرکزی وزیر ٹرانسپورٹ اور ہائی ویز نتن گڈکری کے ساتھ کلیدی ترقیاتی منصوبوں پر تفصیلی تبادلہ خیال. اگلی سرخی روزنامے سے و کشمیر میں چھاتی کے کینسر میں اضافہ. GMC جموں میں 5 سال میں 727 کیسز رپورٹ. جی اردو اخبار کی چند سرخیاں آپ تک پہنچا رہا ہوں. وزیر اعظم کا واضح پیغام ہے کہ یہ جنگ کا دور نہیں, عالمی تنازعات بات چیت سے حل ہوں گے. اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں فوری اصلاحات اشد ضروری. جے شنکر. دن رات سرحدوں کی حفاظت کرنے والے فوجیوں پر ملک کو فخر ہے. ہندوستان کی بڑھتی ہوئی اقتصادی طاقت اس کی دفاعی صلاحیتوں سے میل کھاتی ہے. وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں اقتصادی ترقی ہندوستان کے عروج کی ایک وجہ. راجناتھ سنگھ. اور آخری سرخی اس اخبار کی, لوگوں نے حکومت کو اپنی سیکورٹی کی دیکھ بھال کے لیے منتخب کیا لیکن وزیر اعلیٰ کے پاس کوئی اختیار نہیں. LG کی جائزہ میٹنگ, منتخب وزیر اعلیٰ موجود نہیں تھا, اسے مدعو کیا گیا تھا یا نہیں میں نہیں جانتا. پی چدمبرم. انگریزی روزنامے سے ڈیبیٹ اوور شفٹ آف جموں اینڈ کشمیرز اکیڈمک سیشن گینز مومنٹم بٹ اسکولز پیرنٹس ڈیمانڈ ٹو فالو نومبر سائیکل. جی رائٹ. اردو اخبار کی 2 سرخیاں آپ تک پہنچا رہا ہوں. سکینہ اتو نے گریز کا دورہ کیا اور ترقیاتی منظرنامے کا جائزہ لیا. افسران کی میٹنگ کی صدارت کی اور اشیائی ضروریہ اور دیگر سہولیات کا لیا جائزہ. ڈپٹی کمشنر سری نگر کی صدارت میں سیکورٹی کوارڈینیشن میٹنگ. سول انتظامیہ اور پولیس کے درمیان ہم آہنگی کو مضبوط بنانے پر دیا زور. میرے پاس ہے آخری اردو روزنامہ, اس پہ ایک خبر شائع ہوئی ہے. لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کی صدارت میں راج بھون سری نگر میں یونیفائیڈ کمانڈ کی میٹنگ منعقد. جموں کشمیر کی سیکیورٹی صورتحال اور ترقی پروجیکٹوں کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا. جی ترقیاتی پروجیکٹوں کے حوالے سے آپ کی سرخی پڑھ رہی تھی. اور آخری اخبار کی 2 سرخیاں. سینٹر نوٹیفائز اپوائنٹمنٹ آف جسٹس سنجیو کھنہ ایز چیف جسٹس آف انڈیا, اور دوسری سرخی گریوینس سیل فار پاسپورٹ سروس ویریفیکیشن سیٹ اپ ان سری نگر. یہ تھی اخبارات کی سرخیاں اور ہمارے ساتھ آج کے شمارے میں ہیں ڈاکٹر صالحہ رسول. اور سوال اپنی جگہ محفوظ, سوال جو میں نے پوچھا تھا بریک پر جانے سے قبل. آپ یہاں رہی ہیں, آپ کے اہل خانہ یہاں رہتے ہیں, یہ پرابلم ان کو بھی شاید فیس کرنا پڑتی ہوگی جس حوالے سے میں بات کر رہا تھا. اور پھر آپ جیسے سائنٹسٹ سے, آپ جیسے ریسرچر سے عام لوگوں کا یہ سوال ہو سکتا ہے کہ اگر اتنی ریسرچ, اتنی ترقی, اتنی مشینری, پھر یہ چیز کیوں؟ اس چیز کے لیے تم اس جواب کے لیے مجھے ایکسپلین کے دینا پڑے گا نا. دیتے یہ اتنا سمپل سوال نہیں ہے. دیکھیے اس کے if the ultimate question is کہ price rise کیا ہے شوگر ہے نا, price rise کیا ہے, یہ چھُ ultimate question as I can sum it up. price rises چھُنہٕ اکوے چیز وجوہات کینٛہہ کہ ریسرچ چھا گژھان نہ گژھان, عمدہ چھا گژھان نہ چھا گژھان, کیا چھُ گژھان. اکھ عام انسان چھُ سمجھان قطع کلٲمی باپت معافی, اکھ عام انسان چھُ سمجھان زِ شاید ما چھِ سپلاے منٛز کُنہِ جایہِ کمی, أسۍ چھُ پیداوار ہیوٚتُن کم گژھُن, ڈِمانڈ چھِ برابر یا ڈِمانڈ چھِ بڑان, اوے چھِ قۭمت ہُران. ہاں عام انسان ہے کہ سوچت, عام انسان چھُ فریڈم. یہ ایک اینگل صحیح بھی ہے کہیں کہیں پہ, لیکن کہیں کہیں پہ صحیح نہیں بھی. That's why I'll try to put it in a flow chart
ताकि हम समझ सकें, लेकिन वजूहात मेरे जवाब के बाहर बहुत और भी हो सकते हैं। True, that's there. मैं बेयर मिनिमम कह सकती हूँ मेरे विजन से और एक्सपीरियंस से, जो कि अभी बहुत कम है दोनों। तो एक रिसर्च का टॉपिक चूज करना, वो हम एक साइंटिस्ट ऐसे हिट एंड ट्रायल कुछ नहीं होता, ऐसे छापाई गैप का बिल्कुल ठीक है। क्या छु जरूरत, एज आई सेड लैंड इज श्रिंकिंग, तो पैदावार छु करुन, हाई यील्डिंग आसुन, कम जाए पेट व्हाटएवर। दयम चीज थी डिजीज रेजिस्टेंस प्रेशर छु, क्वालिटी प्रेशर छु, न्यूट्रिशन छु प्रेशर, क्लाइमेट छु प्रेशर, शायद यम चीज पे हम मद्देनजर था। वह सोरी के मद्देनजर थो तो ग्रैप्स हमारे सामने हाईलाइटेड होती हैं, अच्छे टाइम हिसाब करा पन ब्रीडिंग प्रोग्राम इनिशिएट, ठीक है। वन चॉइस बनाऊं सपोज राइस या वीट या टमाटर या क्या बनाऊं, उस हिसाब से हम शुरू करते हैं। इसमें चैलेंजेस बहुत हैं। हाँ। ये छोने के ऐसे कोर एम पचे हिट एंड ट्रायल का शुरू बेस्ड ऑन सम अंडरस्टैंडिंग क्राइटेरिया नॉलेज एंड एक्सपीरियंस, ठीक है। राइट। सो जो सोरी के गसान, मगर उस प्रोसेस में जब तक ये कम से कम 8 साल आज भी, चाहे हम मॉलिक्यूलर ब्रीडिंग करें, चाहे जहां तक भी हम पहुंचो, 6, 8, 10 साल लगते ही लगते हैं कि अक वैरायटी ही मार्केट में कमर्शियलाइज गई। दैट मीन्स 8 वरियन टाइम लोग अड़त मिनिमम साइंटिस्ट, ठीक है। 8 वरियन में जो वारे कहीं पर के बाद दो मुतासन एग्जैक्टली जो चीज रेजिस्टेंट होती है वो ससेप्टेबल हो चुकी होती है, ठीक है। तो बहुत कुछ बदलता है। तो साइंटिस्ट के अगर लेवल के हिसाब से नजरिए से कहूँ तो प्रेशर छो वारिया, चैलेंज छो वारिया, प्रोडक्ट छो सरकार या या आम इंसान वनन या नस जल्दी से रिसर्च छो करन, और जो फंडिंग प्रेशर गई श्रिंक थे, बट एट द सेम टाइम छो सरकार वना या बेका वना बुवन एज एन एंटरप्रेन्योर पगा मैं फंड दूत, मैं फंड मिलो, मैं कच्छू रिजल्ट का, वेयर इज द प्रोडक्ट। तो ह्यू एंड क्राई इज ऑल अबाउट वेयर इज द प्रोडक्ट, ठीक। मगर प्रोडक्ट उस फॉर्म में तो कि बहुत चीजें बदल भी जाती हैं, सही है। पश्चिमी वैरायटी ये कहीं पे पिट जाती हैं, कहीं पे रिलीज हो जाती हैं, कहीं पे चलती भी कहीं पे चलती भी है, ठीक है। अब चलने के बाद भी एनवायरमेंट ऑल्सो प्लेज अ रोल। ट्रू। काफी जगहों पे हमें लगता है ये पैदावार स्टैंड करेगा, वो स्टैंड नहीं करता। रूद पे हो, शीन पे हो, इशू जमींदार जाना या अच्छे से पैंट शर्ट वेल जमींदार जाना, हाँ ज्यादा फर्क नहीं है साइंटिस्ट में और जमींदार में। सो ये चैलेंज जो है, पैदावार वैरायटी बार बार हर दिन एक मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट की तरह नहीं आ सकता है, जिसका एक प्रोटोकॉल है सेट, तुरंत लगाया 1000 कॉपीज 2000 कॉपी, ऐसा नहीं होता। तो वो एक प्रेशर अलग है। अब इस चीज की वजह से जब टाइम लगता है तो मार्केट अपनी अलग, उसकी एक अपनी साइंस, एक अपनी गेम है। दैट इज अनदर रोल। अगर नहीं योर सप्लाई है बिकॉज ऑफ दीज चैलेंजेस, डिमांड योर बराबर तो बेज्यादा थे, तो मार्केट कुछ चीजें डंप करता है, आपको पता है। आज की डेट में अगर कोई कहे हमारी कंट्री में हम पैदावार में पीछे हैं, तो शायद मुझ जैसा एक नॉर्मल सा इंसान नहीं मानेगा नहीं। सही बात है। सरप्लस, टेक इट वीट, टेक इट राइस, टेक इट हॉर्टिकल्चर, सही बात, हम सरप्लस में हैं। वन क्या तो बिलो पॉवर्टी लाइन, वन क्या तो डिमांड सप्लाई का वो पैरिटी डिस्पैरिटी क्यों है? क्या इसके मंजर मंडी हैज अ रोल, देयर आर सो मेनी पीपल इन द चेन, फूड सप्लाई चेन है ये। हम बनाते हैं, पैदावार रिलीज होता है, गवर्नमेंट फंड करती है, पच्चू मार्केट में आता है, मंडी आता पच्चू NFSM तुझो फूड सिक्योरिटी मिशन भी है। ये क्या इज म्योन तुझो सवाल बिच्छस काउंटर सवाल आज प्रसान अगर इस यूथ पैदावार वी आर सरप्लस, ये क्या छुनवाता एमएस बिलो पॉवर्टी लाइन, इसमें विंत क्या बिलो पॉवर्टी लाइन, विंत क्या तिम डिस्पैरिटीज, मंडी में सड़ जाता है कनक जो हम यूनिवर्सिटी से निकाल के उन तक पहुंचाते हैं। ऐसे पानविश में हर तरह की मंडी ले लीजिए, हिंदुस्तान की सड़ता है सामान, चाहे हम कश्मीर की बात करें, दिल्ली की बात करूंगा तो कहीं पे भी। फिर वो चीज डंप हो जाती है, मार्केट का अपना एक चैनल है। पश्चिमन मार्केट सप्लाई, डिमांड सप्लाई। आपको टमाटर अगर हैं भी, आपने अब तो कोल्ड स्टोरेज आ गया। एवरी टेक्नोलॉजी इज अ बेनिफिट, इट्स अ बूम, एट द सेम टाइम अनफॉर्चुनेट भी हो जाता है जब मिसयूज हो जाता है। छूता ही सब्जी मिला हुए बिकॉज ऑफ मटर शुए मिला वंद समझते, मटर शुए मिला रिया समझते, तो वो प्राइस चेंज होता है। तो प्राइस चेंज करने वाले एक्चुअली हम नहीं हैं, जो बाकी फैक्टर्स हैं वो रोल प्ले करते हैं। डंप सप्लाई होता है, कुछ होता है। हाँ, अगर का बवाने डिजास्टर गो तथ एकस सीजनस मज तथ एकस क्रॉप मिलो सु
एनवायरनमेंट की रूद पे जैसे राइस के साथ हो गया. We had a different temperature last year, so root stunt all over Punjab was stunt. Even UP also was stunt. It was a uniform calamity. ठीक है. तत् किसस मज हेकव सूचित. मगर ये छन explain हेकव ने इसके research basis उस पर किहिन कि ये क्या इस गो price high. तो इम हवाल च आसान यम बड़न ओहदन पे तशरीफ थवित सन लीडरान आसान ज अफसरान आसान तिमन पे जिम्मेदारी ऐद सपदान जे सीजनल वेजिटेबल्स क्या मिलन सही कीमतन पे आम लुकन यह तिहज काम तिमन इंश्योर कर प्रत एतबार जे तिम लुक यम स्टोर करान वंदस मज सब्जी कन्न खतर मगर सीजनस मज तिमन यम सब्जी सही कीमतन मज मिलान कि तथ कुन तवज्जो करने जरूरत तो आम लुकन इंसाफ दियान जरूरत तक बोड़ बार मामल बनियोमुत तो आम इंसान वनकस एफोर्ड हेकान कर सह क्या सब्जी हेत नत मान कि सोद साद बत सब्जी बत खेम मगर सब्जी बत वनकस यूत द्रुग बनियोमुत अनअफोर्डेबल बनियोमुत अत मुतलिक तवज्जो दिन जरूरत खैर तुहज चीज सॉरी अत मज गलती अस पन ते ओके अगर कशर कौमच कत कर वैसे उस मे साउथ दे आर आल्सो ह्यूज एंड हाई ऑन नॉन वेज अस पन गलती ते अस पान ते गसन चोर सिन यन पे बायस चोर दो गई मे आमतिस मे दुपहरस ते माज दिवान मे शामस बह गयस परेशान आई एम अ वेरी वेजिटेरियन पर्सन मगर बह गयस परेशान यूत क्या अस खोन जब हम भी हमारी भी डिमांड मेरे भाई हमारी भी डिमांड कहीं और की तरफ चली गई है ना अश आदत में माज कॉकर खाने डेली सुई पर शाम तक चोर सिन बनान सब्जी वाला साइड टेक्स अ रूट तिमन ते बेचारे पन भाई धंधा उन्होंने भी तो चलाना है तो प्राइस राइज उस वजह से भी हो सकता है हमारी भी गलती है और जो ये किचन फार्मिंग की बात है ये हमें भी करनी चाहिए एग्जैक्टली थोड़ी बहुत तो करनी चाहिए रिवायत थी कश्मीर में कोकर पालन ते को जान काट छ पालन ना शीप बिजनेस कर में सबके कैशन परवाय मगर मैं आज तक किसी वाला गांडल वो हजराना ये मज लागो ये उगाते हैं सही सो जो किचन गार्डनिंग की कांसेप्ट की बात हम कर रहे थे ये दिस इज आल्सो इंपॉर्टेंट और ये सिर्फ अगेन आई वुड से आई विल कम टू आर्ट अगेन आप आई विल कम टू दैट होलिस्टिक माइंड अगेन वो एक आपको अपने आप को इन्वॉल्व और एंगेज भी तो रखना है किसी अच्छी चीज में बस उस मेन मदर हमेशा सू हेथ पकान डूरस टोंगुर हेथ पकान तो पोश लागान गरस मज अस किचन गार्डन ते पथ किन अच्छे सब्जी तो थोड़ा थोड़ा पथ किन सो आई थिंक दैट्स अ कल्चर ट्रू नॉट ओनली स्पेसिफिक टू कश्मीर ये में से थोड़ा बहुत जाए सो कल्चर करता वापस डेवलप एग्जैक्टली आपके सामने आपके पास एक एंगेज करने को टाइम भी है अगली जनरेशन को भी आप सिखाते हैं बेटा ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है चीज आप खा लेते हैं चीज है कि आपके सामने साफ सुथरी चीज है अगर न कम से कम साफ सुथरी ऐसे तो कम से कम नए नाजरीन ये कि हम पे एज साइंटिस्ट क्रैफ्ट प्रेशर होता है ऐसे पे थोड़ा इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड मज यूज करूँ बिकॉज व्हेन यू विल कल्टिवेट ऑन अ स्मॉल स्केल फार्म ऑल्सो आपको पता लगेगा कि 4 तरह के पेस्ट भी आते हैं ट्रू ये मुझे बचावे थे मगर जो मार्केट से चीज आती है लेकिन जो मार्केट से चीज आती है आपके 100 खदशात होते हैं मेरा काम तो हर चीज का सही और गलत बताना है ना तो सही ये भी है कि एक्सेसिव यूज फार्मर करा ये गलत है इस सिस्टम में वना कि ये मता कारत ये ना जरूरत के यूरिया ना यूज जरूरत के मगर सोन बोझा कि ही इज यूज्ड टू दैट्स अ पैटर्न राइट ये आदत जरूरत छन के पैकेज ऑफ प्रैक्टिस है मगर कुछ जाए ऐसे पाए कि ये तन एमएस जरूरत इंसेक्टिसाइड पे बट वी नो द टाइमिंग ऐसा साइंटिस्ट पाए तो युस ये बेने बोय लागे मोन ये थोड़ा बहुत किचन गार्डन थे एमएस नए चैलेंज क्या एमएस नए हाँ मैं ऑर्गेनिक भी खा सकता हूँ ऑर्गेनिक क्या ऑर्गेनिक किस पर बना ऑर्गेनिक इट्स अ प्रोसेस इट्स नॉट अ प्रोडक्ट ट्रू इट्स अ प्रोसेस इट्स नॉट अ प्रोडक्ट इट्स अ प्रोसेस सही तो ऑर्गेनिक प्रोसेस कैसे बनती है 7-8 साल बाद ये गैस न मैजिक वैंड तो एस लोग रात सीड तो पगा प्रोडक्ट ऑर्गेनिक क्या इसका एस लोग तक इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड 21 वरियस की इट्स नॉट लाइक दैट सो लेट्स एक्सपीरियंस इट वंडरफुल तो ऐसे खास कत कर तम काम हिंद हवाले तुम करान तो पन्निस पानस में मुनफरिद काम सह गई होलिस्टिक माइंड्स के हवाले या वनो इंसान बच्चे तम सुन जहन कित पे बनावन ज्यादा तरक्याती जहन ज्यादा पॉजिटिव जहन सह जहन समाज चन कामन मज बकार सह जहन पन्ने खतर पन्ने सोसाइटी खतर वारिया कह कर तो सारी गोड पन्ने खतर वारिया कह कर बेहतर जहन पॉजिटिव जहन तथ मुतलिक करो कत जन सेंटर अम हवाले चलावान यह कत चलावान अमिक क्या फायदे मगर फिलहाल पे रुकन बैक वक्फ बाप तुम जानान
DD Kashir DD Kashir چوزن YouTube چینل تتھ پر تھی ہیکان سن پروگرام وچھت ٹی وی سان یم سات تہ وقت آسہ تھی YouTube کھولان تھی DD Kashir سرچ کران یس زن سن آفیشل YouTube چینل تھی ات پر سن پروگرام ہیکان وچھت رکو ایک وقفہ باپت. کشمیر ایک نام، ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں، اور ہر گھر کی ہر دیوار میں، جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بنا. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ JNK. میم اس کے علاوہ آپ 2 آرگنائزیشنز بھی چلا رہی ہے. یو آر دا فاؤنڈر آف 2 آرگنائزیشنز. ٹیل اس لائک اس کی شروعات کیسے ہوئی؟ ہاؤ یو گاٹ دس آئیڈیا ٹو انیشیٹ دس؟ ہاں، ایز ہی رائٹلی سیڈ، ہم جو کرتے ہیں ہمیں بھی نہیں پتا ہوتا، ڈائریکٹر کوئی اور ہے. جی. تو وہی ہوا. مجھے ایک ہاں 2 آرگنائزیشن سیٹ اپ کرنے کی کوشش چل رہی ہے. ون از سیپلنگ سرکل، ون از ہولسٹک مائنڈس اینڈ سول. سیپلنگ سرکل از ریلیٹڈ ٹو ایگریکلچر، اس میں سائنٹیفک سارے طریقے چل رہے ہیں. سیفرن لانچ کیا ہے ہم نے. بٹ ہولسٹک مائنڈس اینڈ سول از ناٹ فار بزنس، اٹ از ناٹ این آرگنائزیشن، اٹس ناٹ اے سینٹر. یہ ایک سوچ ہے. بالکل. اور یہ ضرورت ہے، اور آنے والے وقت میں زیادہ ضرورت ہے. شاید اس لیے بھی ضرورت ہے کیونکہ آن ایئر کہنا چاہتی ہوں ناظرین سے کہ میں نے بھی اس کی ہیلپ لی ہے جب مجھے ضرورت تھی. آئی آلسو واکڈ ان ٹو اے تھراپسٹ وین آئی فیلٹ برنٹ آؤٹ، آئی فیلٹ اسٹریسڈ. اور یہ نارمل ہے. اب کیوں نارمل ہے؟ کیونکہ ہمارے جیسے آج کل کے زندگی کے حالات ہیں. آپ صبح سویرے یہاں پہنچی، یہ صبح سویرے پہنچے، میں صبح سویرے پہنچی. اس سیٹ اپ کو کرنے کے لیے سب بھاگم بھاگ میں پہنچ گئے. So it starts from 7, it ends maybe 7, 8, 9, we don't know. Even 10, 11. Even 10, 11. پھر ہم جوائنٹ فیملیز میں تھے، صبح بات کر رہے تھے. پھر نیوکلیر فیملیز پہ آئے. مجھ جیسا انسان اکیلا بھاگ رہا ہے پورے انڈیا میں یا کہیں پہ بھی، بٹ اکیلا ہے. دوست نکل جاتے ہیں، ماں باپ پیچھے رہ جاتے ہیں، سارے رہ جاتے ہیں، آپ اکیلے گھومتے رہتے ہیں. کم ٹو این انڈیویجول لیول ناؤ. پریشر شیور بڑھان، کمپٹیٹیونیس بڑھان، پروڈکٹ دینے ہیں، ہے نا. تو خود کا خیال رکھنا انسان اس پروسیس میں بھول جاتا ہے. جب خود کا خیال رکھنا بھول جاتا ہے تو دوسروں کا خیال کیسے رکھے گا؟ فرض چگڑنیت، اپنی جان بچاؤ. تو so because of all this competition and all of this stress and I being very competitive also, I felt that something has changed. اب یہ آبزرو کرنا بہت ضروری ہے. مجھے لگا کہ میں پروڈکٹیو نہیں ہوں، اتنی پروڈکٹیو نہیں. میں کیا چاہتا تھکان، میں کیا چاہتا فٹیک، میں کیا موڈ خراب ہوں، دس دیٹ آل آف دیٹ، فریشنس نہیں ہے. So I walked into a therapist and I have taken counseling and I have taken certain medications also for a year or 2. پتکور میں ہی پانے اسٹاپ تھے. اس کے بعد مجھے لگا کہ یہ اب کالنگ ہے، ایک پرپز ہے، یہ کریئر نہیں ہے. یہ ناک کر رہا تھا بچپن سے کچھ کرنا. ایز آئی سیڈ سوشل ایلیمنٹ میں جینز ان سے تو اوپس تھے. سو اٹ بیکیم اے پارٹ اینڈ پارسل آف می ویری لانگ بیک. تو مجھے لگا اس کی ضرورت ہے کیونکہ میں وہ دہن لوگ اب اگر تم کاؤنسلر کے پاس جا رہی ہو شنوان کیسی. میں نے کہا او مائی گاڈ، اٹس اے اسٹگما اینڈ اٹس ناٹ اونلی اے اسٹگما ان دا فیملی، اٹس اے اسٹگما ایوری ویئر. بیکاز میں فیملی میں تو تھی نہیں، میں تو باہر ہی تھی، کہیں دلی، کہیں حیدرآباد، کہیں اور. تو ان سب نے بھی کہا آفس میں نہیں بولنا ہے، اس کو نہیں بولنا ہے، اس کو کیوں نہیں بولنا ہے، میرے کو یہ سمجھ نہیں آیا. سو بیکاز دیٹ وی آر لٹل اویئر، کیونکہ اب ہم میڈیکل سے ہیں، اس سب سے ہیں، میرے دوست ہیں ڈاکٹر سے، وہ سو وی نو دس از امپورٹنٹ. ہارمونل امبیلنس ہے. اس لیے میں کہنے کی ہمت رکھ رہی ہوں، ہمت نہیں رکھ رہی، میں کہنا چاہتی ہوں کہ ایک نارمل چیز ہے، اس کو آبزرو کریے اور اس کے بارے میں ریچ آؤٹ کریے، ایدر ٹو یور فرینڈ. مگر گوسپ چھن کرن، اگر جواب مختصر ملا اور مدد ملی تو آپ اس کو چلا سکتے ہیں، ورنہ ایک پروفیشنل کے پاس جانا ضروری ہے، لازمی ہے. اب کیا کہ میں اپنا دوست یار نکل جاتے ہیں، زندگی میں آگے بڑھ جاتے ہیں، پروفیشنل ہو جاتے ہیں. اب زمانہ یہ ہے کہ اب کوئی اور آپ کو چاہیے جو آپ کی دوستی کے طریقے میں آپ کو بنا جج کیے آپ کی اس تکلیف کو سمجھے، آپ کا ایک پازیٹیو اپروچ ڈیولپ کرے اور آپ کو لائف کے ٹریک میں سے ٹرین وسنس پٹری پٹی جو واپس کھا لیں گے اسی ہمت. یہ کرنا بہت ضروری ہے. بیکاز ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا سروے ہے نیکسٹ 5 to 10 years this is going to be the major disability.
Almost 60% of the population is going to be affected by this. Why shouldn't you shuru yot ke? Of course, in our organization, it is more about child counseling, सबसे पहले आता है parent counseling, elder care, फिर उसके बाद बाकी चीजें. ये हर stage पे affect कर सकता है, हर stage पे कर रहा है. I'm shocked to know in these 4 days कि Kashmir is too much into drug addiction. Yeah. तो बचपन से शुरू करना है, जवानी तक ले जाना है, बुढ़ापे तक ले जाना है, और हमें एज यंग यूथ जो इसके साथ स्ट्रगल करते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटीज के साथ, अशु मोल मोर से वुचुन तेमिस तेकिन गसित डेमेंशिया है, सारी चीजें हैं, एल्डर केयर छु जरूरी, अशु एमिशुरिस क्वालिटी टाइम दुन, एमिस छुनु दुन, पेरेंटिंग इज इम्पोर्टेंट, नॉट जस्ट बीइंग पेरेंट्स. अशु पनुन पांति वुचुन मिशी जो वुचुन म्योन दोस्त अगर छु थोड़ा बहुत अजीब कंसिस्टेंटली क्या दलील छे, behavior changes, मैं शो ऑफिसर ते वुचुन, मैं सबऑर्डिनेट ते वुचुन. True. So this is an awareness much needed, much required. You should let's not please focus the camera on sure only. Right. अच्छा सारी जरूरत शुरू शुरू पे वहाँ चलाऊँ सॉरी क्या ऐशो चलाऊँ तो हमें ज्यादा जरूरत है. सही. मुझे जरूरत है अपने आप को नॉर्मल रखने की और इस बारे में खुल के बात करने की. लेट्स ब्रेक द स्टिग्मा. आई एम पिस्ड ऑफ विद दिस कि 21वीं सदी में भी हम कैंसर वैंसर को एक्सेप्ट कर चुके हैं जो जानलेवा है. मेंटल हेल्थ बीइंग एक स्टिग्मा क्यों है? आई टेक 1 मिनट मोर. एक बड़ी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है, एनजीओ है, हैदराबाद में, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, उम्दा काम कर रहे हैं. उन्होंने लास्ट मंथ अगस्त में कहा कि हमें एक कैंपेन इसको लेके करना है कि जो स्लम एरियाज में है उनको रिलेटेड उनको ये मेंटल अवेयरनेस के बारे में, क्योंकि तुमसे केस मिला तुमसे डायरेक्टली तुम हॉस्पिटलाइज करा मसला खत्म. मैंने कहा इन प्लांट टर्मिनोलॉजी व्हेन अ प्लांट इज नॉट बीइंग हेल्दी यू डोंट फिक्स द प्लांट, यू फिक्स द एनवायरनमेंट. ना आप दीवान सनलाइट दीवान हुए थे. यहाँ पे हमें सिर्फ इस बंदे को बचाना नहीं है, इसके एनवायरनमेंट को बचाना है, बेहतर करना है, तब जाके वो बेहतर वापस फील करेगा. बिल्कुल. तो अब मेंटल उन्होंने लेक्चर के लिए मुझे बुलाया, हम 7-8 दिन सब कुछ करते रहे जी. 6th day they said, ma'am, please be careful, you should not be using the word mental illness, mental health, mental को नहीं लाना है. मैंने कहा then this is dismental. बहुत I dismantle this concept कि आप कोई हेल्प करना चाहते हैं. जब हेल्प प्रोवाइडर को ही नहीं खुल के बात कर सकता है वो, हम ही स्टिग्मा को एनकरेज कर रहे हैं. वी आर एनकरेजिंग दिस स्टिग्मा. सो आई एम नॉट पार्ट एंड पार्सल ऑफ दिस. तो मैंने वो टॉक वॉक नहीं दिया क्योंकि हम इसको, हमें पता नहीं लग रहा, हम इसको एनकरेज भी कर रहे हैं एट द सेम टाइम एज हेल्थ प्रोवाइडर्स, हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स. इवन किसी इंस्टीट्यूट ने मुझे कहा, हेड साइकेट्री ने, ये इस मसले में नहीं पढ़ना है. तो हम वो बंदा कैसे बात करेगा जब मैं नहीं बात कर सकती? एग्जैक्टली. जब आप नहीं बात कर सकते, जब एक्सपर्ट्स बात नहीं कर सकते हैं, जब वो लोग बात नहीं कर सकते हैं जो अपनी जिंदगी में बहुत आगे बढ़ चुके हैं, जो काफी मैच्योर हैं, जिनके पास बहुत सारा तजुर्बा है, तो आम उस शख्स से आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे? वो तो एक मरीज है, वो सफर कर रहा है, वो एक मरीज है. जिस तरह बाकी किसी तकलीफ में मुब्तला कोई शख्स होता है, ऐसे कशर मुहावरत वारिया खूबसूरत. कशर पे वन अंदर चूर, सु अंदर चूर, यह इंसानस अंदरी अंदरी खत्म कर, मगर यह बवित हेकान कह. पे सोसाइटी कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी, अमिस सिर्फ गरकन बसनी हज रेस्पॉन्सिबिलिटी की, यह तमिस तुम वो सठा जान कत, यह तमिस ऑफिसर सज रेस्पॉन्सिबिलिटी, यह तमिस कलीग सज रेस्पॉन्सिबिलिटी, यह तमिस फेलो वर्कर्स सज रेस्पॉन्सिबिलिटी, यमन सत वथान बिहान. अगर तिमन बास कि अमिस कह परेशानी, तिमन पज तमिस हेल्प कर. बेश तमिस पानस गोड. I will most importantly say to everybody, पान खड़ा गसुन, पान खड़ा, पान ऑब्जर्व करो ना at a distance कि मैं क्या दलील क्या हो और कुछ बदल रहा है, और अगर कांस्टेंट है ये बदलाव तो मुझे किसी से बातचीत करनी बहुत जरूरी है. अगर मैं ओपनली अपने बारे में बात कर रही हूँ तो मैं ये हिम्मत दे रही हूँ कि जो करना चाहता है ये बात वो करे, लेकिन जो नहीं कर सकता कैसे मुझे स्टेज पे आसान कि इंसान पाई लगान का स्टेज छुसुते का टाइप छुसुते मोटिवेशन छन पाना आसान की है. तो लेकिन आपको दिख रहा है, अगर मैं ये आज अवेयरनेस आपको दे रही हूँ तो ये आपके लिए नहीं है बिकॉज खुदा न खास्ता आपको कोई दिक्कत है. ये इसलिए है कि आपको अगर मुझ में किसी और में दिख रही है, यू कैन गाइड वेल बिफोर इट टेक्स अ पॉइंट कि साइकेट्री गसुन बेसिस खोसन यु छु स्टिग्मा के साइकेट्री गसुन. स्टार्ट विद द बेसिक, गो टू अ काउंसलर, गो टू choose your therapist wisely. Choose your therapist wisely because you have to be compatible. As much dawa, as chin dawa.
ایشو پیٹرن وچھن سوچ وچھن آپ دونوں ہم عمر ہو سکتے ہیں سیم کوئی چیز ہو سکتی ہے جو پرابلم کریو مگر پیٹرن آف تھنکنگ از ڈفرنٹ سو اپروچ از ڈفرنٹ جہاں آپ کھل کے اپنے تھراپسٹ سے بھروسہ کر کے بات کر سکتے ہیں اور وہ آپ کو جج نہیں کر رہا ہے وہ تھراپسٹ آپ کو چوز. یہ بتائیے کہ جس سینٹر کی آپ ابھی بات کر رہی ہیں ایک بہت ہی اہم کام، اس سے بہت فائدہ عام لوگوں کو ہوگا بلکہ ہو بھی رہا ہوگا، تو کیا اس کی کوئی شاخ کشمیر میں کھولنے کا ارادہ رکھتی ہیں؟ دیکھیے ہولسٹک مائنڈس اینڈ سول ایک آرگنائزیشن ہے مینٹل کیئر کی جو میں نے شروع کی ہے اپنے دوستوں کے ساتھ، ان کے مدد کے بغیر ہو نہیں سکتا تھا. یہ ہم نے دہلی میں رجسٹر کی ہے. ہم اس کا سیٹ اپ دہلی میں جنوری فیبروری میں لانچ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کشمیر میں اس لیے آئے ہیں کیونکہ کام چل رہا ہے، جگہ ڈیسائیڈ ہو چکی ہے. ہم یہاں پہ کیونکہ میں اپنے روٹس سے شروع کرنا چاہتی تھی، یہاں سے شروع کیا ہے کیمپین. دلی جائیں گے، نینیتال جائیں گے، بیک ٹو حیدرآباد. حیدرآباد میں آن لائن آف لائن دونوں چل رہا ہے لیکن سیٹ اپ نہیں ہے. وہاں پہ ہاسپٹلس کے ساتھ ٹائی اپ ہے، جو ٹائی اپ یہاں بھی ہوگا دلی میں بھی ہوگا. سو ہم آ رہے ہیں، ہم آ چکے ہیں اور ہم یہی ہیں. سو وی آر جسٹ اے کال اوے. آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں، آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں. یو کین ریچ آؤٹ. آئی ایم ہیئر. میری ٹیم ول فکس دی اپوائنٹمنٹس، بک دی اپوائنٹمنٹس. دیر ہیز بین اے پیٹرن. 4 دن سے بہت کالز آ رہی ہیں، بہت کاؤنسلنگز ہو رہی ہیں. آئی ایم مور دین ہیپی. جو مجھے لگ رہا تھا کہ بہت محنت کا کام پڑے گا کشمیر میں، بٹ کشمیر ہیز اوپنڈ اٹس آرمز اینڈ دے آر کوائٹ اویئر. اور وہ مجھے خوشی ہوئی کہ وہ اویئر ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایم ایچ ہیز ضرورت. صحیح. So acceptance is very important. Thank God that stigma is little already broken. اور جو لوگ کہتے ہیں کہ کشمیر کے ہی لوگ کہتے ہیں جو اتھارٹیز ہیں کہیں پہ بیٹھی ہوئی کہ یہ اتنا اسپائک نہیں کی، میں نے کہا وہی تو پھر کرنا ہے اور کر کے دکھاؤں گی، کوئی روک سکے. گریٹ، ونڈرفل. یہ صحیح بات ہے، ایک اپروچ جب انسان کا پازیٹیو ہو کسی کام کو کرنے کے حوالے سے. ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی. آپ سے یہ ہمیں جاننا ہے آخر پر، آپ کی زندگی کے ابھی تک کے سفر میں آپ چلی ہیں بہت ہی ہمت کے ساتھ، بہت ہی حوصلوں کے ساتھ. آپ کی مدر بینگ اے سنگل پیرنٹ، انہوں نے بڑی ہمت آپ کو دی ہے. ان کے اس جذبے کو ہمارا خلوص بڑا سلام. آپ آگے بڑھی ہیں، ایک مقام تک پہنچتی ہے. جب پیچھے مڑ کے دیکھتی ہیں کیسا لگتا ہے وہ زندگی کے اتار چڑھاؤ، اور جب اس مقام تک پہنچتی ہے کتنا کانفیڈنٹ محسوس کرتی ہیں اور آگے جا کر کیا کچھ کرنے کا ارادہ رکھتی ہیں؟ اظہر صاحب بہت دل کو چھونے والا سوال پوچھا، سب سے خوبصورت سوال. سارے سوال بہت بہترین تھے، یہ سب سے زیادہ عزیز ہے. اس کا کیا جواب دوں؟ دیکھیے جو بھی دکھ رہا ہے نا، باقیوں کو میں نے کہا، تبھی آپ نے اچھا کیا کہ آپ نے مجھے ہی وہ چانس بھی دیا کہ میں انٹروڈیوس کروں اپنے آپ کو. جو دکھتا ہے وہ شاید اتنا نہیں ہوتا. اٹ لکس ویری پرومزنگ، اٹ لکس بلا بلا بلا، مگر تکلیفیں بہت ہوتی ہیں. اور جب آپ کوئی مقام حاصل کرتے ہیں، مجھے نہیں پتا وہ کیا ہوتا ہے، جب آپ ایک رسپانسبلٹی سمجھتے ہیں کہ یہ اب میری رسپانسبلٹی ٹورڈ سوسائٹی، مجھے لگتا ہے وہ مقام ہے. تب تک پی ایچ ڈی وہ یہ سب سائنٹسٹ بندی سب جھول ڈرامہ سب کچھ ہے، کام اب شروع کرنا ہے نا. تو جب یہ احساس ہو کہ یہ کام شروع کرنا ہے، تب لگتا ہے کہ کچھ پیچھے ہوا ہوگا. اور آپ کو جو دکھتا ہے وہ اس تک پہنچنے کے لیے کھنوٹ کھوڑ انسان ہے. ٹھیک ہے، بڑا اصل خوبصورت. It's a lot of my mother used to say کھنوٹ کھوڑ سان محنت ہے بس سنا کچھ کھنوٹ تو کچھ ہے. سو لٹرلی میرے یہاں نشان بھی ہے. ٹھیک ہے، تو وہ اسٹرگل بہت رہا. میں یہ کہوں کہ آپ نے کہا سفر بہت کیا ہوگا، تو SUFFER والا کیا ایکچولی. باقی تو سفر بنتا گیا، لوگ جڑتے گئے. It was a lot of struggle. It was hell lot of struggle. Right. And I don't want to say that. I don't like saying that. میرے دماغ میں بالکل نہیں ہے، لیکن ان کے دماغ میں تھا جنہوں نے ایز ویمن بھی کہیں دیکھا ہوگا اور obstacle لانے کی کوشش کی ہوگی. وہ ان کے دماغ میں تھی. I am a fire every time. مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. میری وہ گرومنگ ہی نہیں ہوئی ہے. مجھے پہلے ہی بردر نے کہا تھا لڑکے کو چن کے ہیں. If both are equal, so don't have a threat about somebody and don't be a victim in front of somebody. So I'm not coming from a victim nurturing. تو اسٹرگل بہت تھی. میں معذرت خواہ ہوں، آپ کے جواب سے زیادہ تسلی ہمیں ہوئی نہیں کیونکہ مکمل طور آپ کا جواب ہم نہیں سن پائیں گے، لیکن وقت کا اپنا ایک معاملہ ہے. اسٹوڈیو میں رکھی گئی گھڑی کا اشارہ ہے کہ ہمیں وائنڈ اپ کرنا پڑے گا. ایک سیکنڈ بولوں گی کہ مشکلیں اتنی ہوئی کہ مجھ پہ آسا ہو گئی. کھودی جب قبر میں نے
तो पथरीली जमीन निकली. स्ट्रगल बहुत था, स्ट्रगल आता रहता है. दैट्स नॉट अ स्ट्रगल, दैट्स अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ योर लाइफ. हैव अ पॉजिटिव अप्रोच टुवर्ड्स इट. कोई बात नहीं, मुश्किल आएगी तभी कल को आसान होगी. आप तभी कुछ पे बैक कर पाएंगे सोसाइटी को. Very right. There is nothing like struggle. True. There is nothing like bad phase. True. Everything is good. Alhamdulillah is the अल्लाह word. का लाख लाख करम. बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ आवर हुई. आपसे दोबारा और एक मुलाकात करेंगे और जो बातें रह गई वो तब कर लेंगे. बहुत बहुत शुक्रिया एंड वी विश यू बेस्ट ऑफ लक. नाज़रीन, आपका भी बहुत शुक्रिया जुड़े रहिए गुड मॉर्निंग जन के प्रोग्राम के शुमारे में. आप हमारे साथ बच्चों को ढेर सारा प्यार, बुजुर्गों और ख़वातीन का एहतराम और इकराम बेहद तो इसलिए खुदा सवाल.